بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ویورز، کیسے ہیں آپ لوگ؟ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ آج 5 فروری 2023 اور لاہور میں سیگر شو کا دوسرا دن ہے، تو میل کلاس یہاں پہ جو ہے وہ چل رہی ہے، تو چلیں آج کیری آن کرتے ہیں اور آپ لوگوں کو آج کا بھی شو وزٹ کرواتے ہیں۔ تو آپ سے دعاؤں کی التماس ہے، مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اگر آپ کو یہ میری ویڈیو پسند ہے، اس ویڈیو کو لائک کیجیے گا، اپنے دوست احباب کے ساتھ اس کا شیئر کیجیے گا لنک، اور کائنڈلی میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا۔ زندگی رہی تو انشاءاللہ دوبارہ آپ سے ملاقات ہوتی رہے گی۔ ویڈیو کو کیری آن کرتے ہیں اور آپ کو یہ آج کا سیگر شو جو ہے وہ وزٹ کرواتے ہیں۔ باقی
ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਲੱਗ ਰਿਹਾ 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 ਕੋਈ ਨਹੀਂ